हमारे वसाइल अगर इस मुल्क की सलामती के लिए, इस मुल्क की तामीर के लिए इस्तेमाल हों तो ये बहुत बड़ी हमारे लिए बरकत की चीज़ है। बहुत सारे यहाँ हज़रात तशरीफ़ लाए हैं। भाई ज़ुबैर मोती, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। चैम्बर ऑफ कॉमर्स के हज़रात तशरीफ़ लाए हुए हैं। आबाद के बहुत सारे मेरे दोस्त तशरीफ़ लाए हुए हैं। ICAF से ताल्लुक़ रखने वाले, काटी से ताल्लुक़ रखने वाले, FPCCI के हज़रात, साइट एसोसिएशन के हज़रात, मैं सबका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हज़रात तशरीफ़ लाए इस निज़ाम तालीम को आगे बढ़ाने के लिए, इसमें शिरकत के लिए। और ख़ास तौर पे गवर्नर साहब जनाब कामरान खान टेसुरी साहब का मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो 24 घंटे के नोटिस पे तशरीफ़ लाए। और बहुत मुश्किल होता है क्योंकि इन दिनों में इनकी मसरूफियात भी बहुत थी और इनकी तबीयत भी काफ़ी ख़राब हो गई थी, आज भी काफ़ी ज़्यादा। इसके बावजूद वो तशरीफ़ लाए। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आपका। और अपने भाई को भी साथ लेकर आए, अपने कई दोस्त अहबाब को भी लेकर आए। मैं इनका इसलिए भी ममनून हूँ गवर्नर साहब का कि अल-गज़ाली के चार्टर के हवाले से इनकी खिदमात नाकाबिल फरामोश। कुछ ऐसी खिदमात हैं जिनको हम बता सकते हैं, कुछ ऐसी खिदमात हैं जो अल्लाह को मालूम है। और वो इस तरीके से है कि अगर गवर्नर साहब की हिम्मत ना होती तो शायद ये चार्टर न मिलता भी। इसलिए मैं बेइंतहा आपका शुक्रगुजार हूँ। और इन्होंने उस फाइल पे जब दस्तखत किए तो दस्तखत करके आगे सोशल मीडिया पे डालकर और फिर मुझे इत्तला दी इन्होंने। मैं बहुत ज़्यादा इस पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने इस अल-गज़ाली यूनिवर्सिटी को ऐसे लोग अता फरमाए हैं जो इसको ऑन कर रहे हैं और जिम्मेदारी कबूल कर रहे हैं। तो बहुत शुक्रिया। और मैं इसको नेक शगुन समझता हूँ अपने मुल्क के लिए, अपनी नस्लों के लिए, अपने मुस्तकबिल के लिए। हकीकत ये है कि इस वक्त हमारा मुल्क जहाँ खड़ा है, जो कुछ हम अपनी आंखों से देख रहे हैं रोज़ाना, धमा चौकड़ी, पार्लियामेंट में, सियासत में, अदालत में, मीडिया में, और जहाँ भी हमारे जो रियासती इदारे हैं, जो हमारे मुतल्लिका जितने महकमे हैं, डिपार्टमेंट हैं, उसमें कुछ कहने की अब ज़रूरत नहीं है। हमारे मुल्क की वो तमाम जड़ें जिनके ऊपर ये मुल्क कायम था, वो सतून, वो पिलर, वो इस वक्त ऐसे हिल रहे हैं कि इसमें कोई शक की बात नहीं। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैं बोलता हूँ, चाहे आप हज़रात को बुरा लगे, मेरा किसी पार्टी से ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन इस मुल्क से ताल्लुक़ मेरा ज़रूर है। मेरा जितना मुताला है तारीख़ का, उसकी रोशनी में मैं ये कह सकता हूँ कि जो हमारे हालात हैं इस वक्त में, माशी तौर पे, माशरती लिहाज से, सियासी हवाले से, इंतज़ामी हवाले से, तो ये वो सूरत हाल है जब रियासतें आलम नज़ा की तरफ जा रही होती हैं। रियासतों की जब जान निकलती है उस वक्त वो इस कैफियत में होती है। मुगलिया सल्तनत के आखिरी जो सदी है उसको आलम नज़ा की सदी करार दिया गया है। तो रियासतों की जो जान होती है वो देर से निकलती है, लेकिन जब जान निकलना शुरू हो जाती है तो उसको कोई रोक नहीं सकता। ये अल्लाह ताला का निज़ाम है। हम लोग अपने आप से लड़ रहे हैं, हम अपनी फितरत से लड़ रहे हैं, हम अपने मुल्क को खुद ही खा पी रहे हैं, खुद ही लूट रहे हैं। हम अपने बच्चों को मुस्तकबिल के जहन्नुम में हम धकेल रहे हैं। किसी को इसकी परवाह है इस बात? जितनी हमारे अंदर बदनज़मी है, कहीं भी चले जाएं, किसी दावत में चले जाएं, किसी तकरीब में चले जाएं, ना हमें वक्त की कीमत का मालूम है कि वक्त कितना कीमती है, ना हमारे पास कोई नज़्म ज़ब्त और डिसिप्लिन है, और ना हमारे पास इस मुल्क की ऑनरशिप रही, और ना ही हमें अपने मुस्तकबिल की फिक्र है। बातें तो बहुत करते हैं लेकिन अमली तौर पे हम कहाँ खड़े हैं? हमारे बच्चे इस वक्त में वो कहाँ जा रहे हैं? और हमारा ख़ानदानी निज़ाम 10 साल के बाद, 20 साल के बाद कहाँ होगा? और हमारे बूढ़े, उनका बुढ़ापा कहाँ से सकरा होगा जब कोई पूछने वाला ही नहीं होगा? और ये बच्चे माँ बाप को छोड़कर फेसबुक पे अपने फैंस के साथ बैठे हुए हैं जिनको पता ही नहीं है कि वो कौन है और कहाँ है। तो इतनी बड़ी तबाही हमारी तरफ आ रही है, क्या हम लोगों की आंखें खुली हुई हैं इसके लिए? तो अल्लाह का निज़ाम तो ये कि जो कौमें इतनी बेहिस हो जाती हैं, अल्लाह उनको बेबस कर देते हैं। फिर वो कोई भी काम होता है वो कारगर नहीं होता। और हमारी पूरी तारीख है, तो इस्लामी तारीख नहीं, दुनिया की तारीख, कि जब किसी के ऐसे हालात हुए हैं वहाँ पर तबाही आई। इस वक्त में हमें ज़ाहिरी असबाब के दर्जे में 2 चीज़ें अल्लाह ने ऐसी दी हैं कि उनकी वजह से हमारे पास वक्त है संभलने का। हम संभल सकते हैं कोई भी। एक अल्लाह ने हमें एटमी क़ुव्वत दी है। एटमी क़ुव्वत को खेल तमाशा नहीं, और अब तक हमें खा चुके होते लोग। अफगानिस्तान में क्या हुआ, शाम में क्या हुआ, इराक में क्या हुआ, लीबिया में क्या हुआ, अलजायर में क्या हुआ, यमन में, सोमालिया में, सूडान में। इस एटमी क़ुव्वत की हम नाशुक्री करते हैं और ये हमारा एक वतीरा बन गया कि जो भी अल्लाह ने कोई काम की चीज़ आता है उससे हम जुगतबाजी करेंगे। अल्लाह नाराज़ ना हो जाए कहीं हमसे।
ہم اللہ کی نعمتوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں، ہم تماشا بنایا ہوا۔ اسی طریقے سے جو ہمارے پاس ایک منظم فوج ہے، یہ ظاہری اسباب میں یہ مانتا ہوں کہ سیاستدان اور عدلیہ اور پارلیمنٹ فوج سب سے غلطی ہوئی، لیکن یہ سیاستدان بھی ہمارے ہیں، یہ ملک بھی ہمارا ہے، یہ عدلیہ بھی ہماری ہے، یہ فوج بھی ہماری ہے۔ اس پہ تنقید کریں، ایسے تنقید کریں جیسے اپنے گھر پہ تنقید کرتے ہیں۔ آج جو کچھ ہم بولتے ہیں، آپ انڈیا کو بھول جائے، وہاں اتنی سخت گفتگو پاکستان کے خلاف نہیں ہو رہی۔ ابھی مولانا طارق مسعود صاحب کی حضرات پاکیٹ کی طرف سے وہاں گئے تھے ترکی میں، تو وہاں بہت نقصان ہوا ہے، لیکن وہاں کسی نقصان کو میڈیا پہ لانے کے لیے اجازت نہیں، قطعی طور پہ ابھی تک بھی لاشیں نکل رہی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے کہ ہمارا نقصان کی خبریں دنیا کے سامنے جائیں۔ 20 سال امریکہ کی فوج افغانستان میں لڑی ہے اور ہزاروں فوجی ان کے مارے گئے ہیں، 3 لاکھ فوجی نفسیاتی مریض ہوئے ہیں، 15-20 ہزار زخمی ہوئے ہیں۔ کوئی بتا سکتا ہے کسی ایک کی لاش انہوں نے دکھائی ہو؟ جس آزادی کی ہم لوگ بات کرتے ہیں، CNN میں کبھی کسی فوجی کی لاش دکھائی ہو؟ ان کو پتا ہے کہ یہ ریڈ لائن ہے، یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہماری سلامتی ہے، اس سے اگر آگے جائیں گے تو ہمارا گھر شروع ہوگا۔ تو اس وقت میں جو صورتحال بن رہی ہے، اس کو سنبھالنے کی ضرورت ہے، اور جس سطح کے لوگ یہاں تشریف رکھتے ہیں، کتنے لوگ مجھ سے ملے ہیں جب میں ان کو جانتا ہوں، کتنے لوگ اگر رمضان کی اس مبارک رات میں اکٹھے ہو جائیں اور سنجیدگی سے اس پہ کوشش کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ ہمیں بہت کچھ دے گا۔ اللہ نے کس کس مشکلات سے ہمیں بچایا۔ آپ حضرات نے دیکھا ہے 15-20 سال کتنی یہاں لاشیں گری ہیں کراچی میں، بہت زیادہ۔ جو مجھے جانتے ہیں ان کو معلوم ہے کہ ہم سے مشاورت پالیسی ساز اداروں میں کتنی زیادہ ہوتی ہے۔ تو جب بھی میری ملاقات اسلام آباد میں، GHQ میں، بیوروکریسی میں، کراچی میں ہوئی، تو میں ہمیشہ کراچی کا مقدمہ لے کر گیا کہ یہ لاشیں کیوں گر رہی ہیں۔ تو یہاں جو امن قائم ہوا ہے اس میں جامع رشید کا غیر معمولی حصہ ہے۔ تو میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک ادارہ ایک اچھے پیغام کے ساتھ، ایک اچھے پروگرام کے ساتھ، اور کوئی اس میں مرضیت نہیں ہے، کوئی اس میں عقیدہ پروری نہیں ہے۔ میں جنہوں نے مجھے اپنی جگہ رکھا، ان کے اپنے بیٹے تھے، علماء بھی تھے، مفتی بھی تھے۔ میں گاؤں دیہات کا لڑکا تھا جب میں آیا تھا یہاں، 19 سال 20 سال عمر تھی میری۔ اس وقت میں بھی ہمارے جامعہ کا جو سسٹم ہے اس میں کوئی میری اولاد، میرے بھائی وغیرہ نہیں ہے، میں کہیں بھی کسی کو پتہ بھی نہیں کہ میرے بچے، میرے بیٹے، حالانکہ وہ جوان ہیں۔ تو ایک ایسا ادارہ جو اس ملک کی فکر کر رہا ہے، آپ کے بچوں کی، آپ کی معیشت کی، آپ کی معاشرت کی، آپ کے نفسیاتی چیزوں کی، اور الغزالی بننے کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کراچی کے لوگوں کے پاس کوئی جواز نہیں ہے کہ وہ پیچھے رہیں۔ وہ آئیں، دیکھیں وہاں کا سسٹم، دیکھیں ان کا پروگرام، دیکھیں، اور جس طریقے سے یہ تعلیمی ادارے ڈیزائن کیے گئے ہیں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ، اور میں بلا تکلف کہتا ہوں کہ جتنے حالات خراب ہیں اس کے 2 ادارے ذمہ دار ہیں، ایک اسکول، کالج، یونیورسٹی، اور ایک مدرسہ۔ ہمیں اس بات کو ماننا ہوگا۔ مذہب کے نام پہ جتنی یہاں جنگیں ہوئی ہیں، دھماکے ہوئے ہیں، قتل و غارت گری ہو رہی ہے، تو یہ ہمارے ذمہ تھا، مدرسوں کے ذمہ اس کو کنٹرول کرتے، اس مائنڈ سیٹ کو ٹھیک کرتے۔ اسکول، کالج، یونیورسٹی کے ذمہ تھا کہ بچوں کی ایسی تربیت کرتے، اس ملک کو اپنا سمجھتے، ان کے اندر ڈسپلن ہوتا، وہ اس ملک کو دیانتداری کے ساتھ اور ذمہ داری کے ساتھ ادا کرتے۔ تو اس وقت میں جامع الرشید کو اللہ نے جامع الرشید جیسا ادارہ دیا جو ایک برانڈ ہے، اور پوری دنیا میں مدرسہ بورڈ ہے جس میں 1000 سے زیادہ مدرسے آگے ہیں الحمدللہ۔ ان کو ہم ہر سطح کی ٹریننگ دے رہے ہیں، فائنانس کی بھی، مالیات کی بھی، قانونی چیزوں کی بھی، مینجمنٹ کی بھی۔ اسکول بورڈ اللہ نے ہمیں دے دیا۔ اسکول بورڈ کا مطلب ہے کہ اس کا نصاب، نظام سب ہمارے ہاتھ میں، اور یونیورسٹی کا چارٹر ہمیں الحمدللہ مل گیا۔ اس میں میڈیکل کالج بھی بنا سکتے ہیں، لا کالج بھی بنا سکتے ہیں۔ تو آپ کے اوپر ہے کہ جتنا اس کو سوسائٹی اس کے اوپر کھڑی ہوگی تو اللہ دیں گے۔ کیونکہ اللہ کے 2 نظام ہیں، ایک نظام ہے فطرت ہے، اور ایک نظام ہے قدرت اور مشیت۔ فطرت یہ ہے کہ اگر آپ کو بچے چاہیے تو آپ شادی کریں گے، اور صرف نکاح کرنا بھی کافی نہیں، آگے بھی جائیں گے۔ یہ اللہ کا نظام ہے، بھوک لگی تو کھانا کھائیں گے۔ اور جو نظام قدرت ہے، مشیت ہے، وہ اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اللہ نے عیسیٰ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر دیا۔ جتنے معجزے رونما ہوتے ہیں سب اللہ کے نظام قدرت سے تعلق۔ تو نظام قدرت کے انتظار میں نہ رہیں کہ اللہ تعالیٰ کوئی معجزہ دکھا دے گا۔ اگر ہم نظام فطرت پہ آ جائیں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یقیناً وعدہ ہے کہ ہم ضرور دیں گے۔ ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ اپنی سنت کی، سنت اللہ التی قد خلت من قبل ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اللہ اپنی سنت اور قانون فطرت کو تبدیل نہیں کرتا ہے۔ تو اگر ہمارے اندر یہ ایک ڈیمانڈ ہوگی، طلب ہوگی اس نظام تعلیم کے لیے، تو میں سمجھتا ہوں بہت اللہ کا کرم ہوگا۔ اور نظام تعلیم ایک ایسی چیز ہے جو اصل جڑ ہے، لیکن ہمارا پورا معاشرہ، ہمارا جو مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے، جو ہمارا کلچر بنا ہوا ہے، جو ماحول ہے پورا، وہ اس پہ ہے کہ ہنگامہ، ہلہ شری، شور شرابہ اور احتجاج اور بڑے بڑے دعوے، نعرے،
ان چیزوں کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں. تو اتنے سارے ملک میں ایسے لوگ نہیں ہیں جو سنجیدہ ہوں، سنجیدگی سے بیٹھیں اور 1 سال کے بعد 2 سال کے بعد دیکھیں اس کے رزلٹ کیا آئیں گے. یہ ہمارے تاجی شورا بھی یہاں ذات تشریف لائے ہوئے ہیں، میں ان کے بہت شکر گزار ہوں. تو انہوں نے تھوڑی سی محنت کی تو اللہ تعالیٰ نے یہ ادارہ یہاں تک پہنچا دیا الحمدللہ. تو میں آپ سب ذات سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اس ادارے کو آن کریں اور ادارے کے جتنے بھی پروجیکٹس ہیں جو آپ نے یہاں دیکھیں ہیں، مزید دیکھیں گے، تو ان سب کو دیکھیں. اگر آپ کو سمجھ میں آتا ہے تو آپ ضرور اس میں حصہ لیں. اللہ تعالیٰ آپ ذات کو توفیق عطا فرمائے.